अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाजरीन, पाकिस्तान में मर्दों के साथ साथ ख़वातीन भी हर शोबे में अपना लोहा मनवा रही हैं। ख़वातीन की बात करें तो बहुत से ऐसे शोबे हैं जो उनसे वाबस्ता ख़वातीन से हमने आपको मुतारफ़ करवाया। आज एक ऐसी ख़ातून से आपको मिलवा रहे हैं जो ना सिर्फ़ एक उस्ताद है, केमिस्ट्री में उन्होंने PhD की, नैनो टेक्नोलॉजी में एक बहुत ज़बरदस्त उस्ताद हैं और साथ साथ खूबसूरत शायरा भी, डॉक्टर अम्बरीन अशर। आइए मिलते हैं। माशाल्लाह, आज हमें आपने टाइम दे ही दिया, बहुत शुक्रिया आपका। आपके आने का शुक्रिया। थैंक यू मैडम। मैडम, सबसे पहले तो ये बताइए, आपकी पैदाइश कहाँ की है और तालीम कहाँ तक और कहाँ से हासिल की? जी, मेरी पैदाइश लाहौर की है और तालीम भी लाहौर से ही हासिल की। क्रेसेंट मॉडल स्कूल से तालीम का आगाज़ हुआ, फिर उसके बाद लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन से मैंने FAC की और BSc की, फिर पंजाब यूनिवर्सिटी से MSc की और बस उसके बाद शादी हो गई और 94 में मैं यहाँ आ गई फैसलाबाद। तो 94 से यहीं हैं बस। और लाहौर में बस MSc के बाद जॉब भी की, 3 साल गैरिजन कॉलेज में मैंने जॉब की। आपका जो घराना था वो आपके वालिद मोहतरम, आपके दादाजी और आपके ननियाल, ये सब मजहबी लोग थे, बड़े दीन से इनका शगफ था, लगाव था, शायरी से भी और खानकाही निज़ाम से भी ताल्लुक़ रहा। तो ये सारी आपकी तरबियत में भी इन चीज़ों का कोई दखल है? जी बिल्कुल। हमारा ख़ानदान को आप लें तो मज़हबी और उसमें यानी एडवांसमेंट और यानी तालीम दिलाना लड़कियों को भी, इसका ट्रेंड था। और हमारी फैमिली में मतलब मेरी वालदा भी एजुकेटेड थी, उन्होंने भी ग्रेजुएशन की हुई थी और सारी फैमिली में ख़वातीन की तालीम पे भी उतना ही ज़ोर था जितना कि लड़कों की था। और अगर वो अच्छे स्कूल में भाइयों को पढ़ाया गया तो मुझे भी अच्छे स्कूल में पढ़ाया गया। तो इसलिए मज़हबी रुझान तो शुरू से था और ननिहाल और ददियाल दोनों तरफ से था। और अल्हम्दुलिल्लाह सैयद घराने से मेरा ताल्लुक़ है, तो मज़हबी तालीम तो अपनी जगह थी और उसके साथ दुनियावी तालीम पे भी पूरा ज़ोर दिया पेरेंट्स ने। ये आपका स्कूल का जो ज़माना है उसमें कोई एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो थी, आजकल तो उसे को करिकुलर एक्टिविटीज़ कहते हैं, तो उनमें भी हिस्सा लेती थी आप? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। क्रेसेंट मॉडल स्कूल जो है वो तब भी बड़ा यानी एक एलीट क्लास का स्कूल गिना जाता था। तो वहाँ हमें इवनिंग में स्पोर्ट्स के लिए बुलाया जाता था, यानी सुबह हम पढ़ते थे और को करिकुलर जो के लिए हमें इवनिंग में बुलाया जाता था। तो उस टाइम पे हमें स्विमिंग और बेसबॉल और क्रिकेट ये सब सिखाई जाती थी। तो इसलिए शुरू से फिर स्पोर्ट्स के लिए भी उतना ही ज़्यादा काम करते रहे हम। और दूसरा ये है कि जो भी टैलेंट था तो वो स्कूल वाले जो है वो एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर थे, तो वो बहुत इस बात पे ध्यान देते थे कि टैलेंट को डिटेक्ट किया जाए, टैलेंट हंटिंग करके। तो सिंगिंग के लिए वो हमें भेजते थे और अक्सर हम रेडियो पाकिस्तान पे मिली नगमे और नातों के लिए मैं जाती थी। और फिर मीनार पाकिस्तान पे 14 अगस्त के प्रोग्राम्स करते थे, तो उस पे भी उतना ही ज़ोर दिया जाता था। और आप शुरू से ही संजीदा थी, शरारती थी या कैसे थी? मेरा ख्याल है कि बस नॉर्मल थी, लेकिन मैं कोई एक्स्ट्रा शरारती नहीं थी शुरू से। और पता नहीं, अब मुझे ज़रा ज़्यादा पढ़ाने का मेरे नाना नानी और अम्मा अब्बा को भी शौक़ था, तो वो मुझे तख्तियाँ लिखाने और हर चीज़ पे बहुत ज़्यादा ज़ोर देते थे कि इसकी उर्दू अच्छी हो जाए, इसकी इंग्लिश अच्छी हो। तो हमें वोकैबुलरी पे और उर्दू की लिखाई पे बहुत ज़ोर दिया जाता था बचपन से ही। आपकी शादी
کس کی پسند سے ہوئی؟ کس کی پسند سے ہوئی؟ آپ کی شادی کیسے ہوئی یوں بتا دیں. اچھا، ایکچولی میرے جو ایم ایس سی کے ٹیچر تھے ڈاکٹر جمیل انور، وہ میرے فادر ان لا کے اچھے دوست تھے، اور ان دونوں کی ملاقات ہوئی ایک جگہ ایکسٹرنل ایگزامینر کے لیے وہ گئے تھے، تو انہوں نے وہاں پھر ذکر کیا اور پھر وہ ہمارے فیملی سے ملے، اور میرے جو فادر ان لا ہیں انکل، ان کو بس آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی پسند تھی، اور مدر ان لا کی بھی. ڈاکٹر محفوظ صاحب جی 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 انہوں نے اپنی بہو بنا لیا. ہاں جی جی. اور کیسا لگا ڈاکٹر صاحب کی شخصیت؟ وہ خود بھی تو ایک بڑی شخصیت تھے. بالکل ان کی بالکل. بہو بننا، ان کے گھر میں آنا کیسا لگا؟ جی جی الحمدللہ یہ بہت اچھا فیصلہ تھا پیرنٹس کا بھی، میں کہوں گی کہ کیونکہ دونوں ہی ماشاءاللہ میرے ساس اور سسر بہت 1950s سے وہ ایجوکیشن کے ڈپارٹمنٹ میں ہیں، اور انہوں نے کالج یعنی کالج میں پڑھانے سے شروع کیا. انکل نے آئی تھنک 1950s میں اسٹارٹ کیا، اور آنٹی نے بھی 1960s میں اسٹارٹ کیا، تو ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. پھر انہوں نے اپنے بچوں کی تعلیم پہ بہت توجہ دی، تو سب ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں اور ماشاءاللہ بہت اچھی فیملی ہے، اور ایک لیونگ اسٹینڈرڈس انہوں نے مینٹین کیے ہوئے ہیں، اور تو آئی ایم ریئلی لکی کہ میں ان کی بہو ہوں. آپ کے کتنے بچے ہیں؟ جی میرے 2 بچے ہیں ماشاءاللہ، ایک بیٹی ہے اور ایک بیٹا ہے. ناشتے کی میز پر ڈاکٹر امبرین اشرف صاحبہ کی فیملی ہے. ان کے ہسبینڈ ہیں، ان کے بیٹے ہیں، اور ان کے سسر ڈاکٹر محفوظ صاحب بہت بڑے ایجوکیشنسٹ. بڑی زبردست فیملی ہے. آج ان سے جانتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں کیسی ماں ہیں، کیسی بیوی ہیں، کیسی بہو ہیں، اور یہ کھاتی کتنا ہیں. سب سے پہلے شروع کرتے ہیں ڈاکٹر اشرف سے، ان کے ہسبینڈ. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے اپنی اہلیہ محترمہ کے بارے میں؟ آپ کا کتنے سالوں کی رفاقت ہے؟ جی ہماری آلموسٹ کوئی 30 ایئرس کی رفاقت ہے جی، اور میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم لکی پرسن، شی از ود می، شی از مائی پارٹنر. انفیکٹ میں شاید بتا رہا تھا کہ میرے والد صاحب گئے تھے لاہور امتحان لینے کے لیے، ہی واز ایز ایکسٹرنل ایگزامینر. تو واپسی پہ انہوں نے مجھے بہت ایکسائٹمنٹ کے ساتھ کہا کہ یار وہ لڑکی بہت اچھی ہے یار، وہ اتنی دفعہ انہوں نے کہا. تو میں تھوڑا سا، میں لوگوں کو بھی بتا میں ڈر گیا، میں نے کہا وہ خود نہ چلے جائیں، اس لیے میں نے کہا چلے میں چلتا ہوں آپ کے ساتھ. لیکن بہرحال شی از ویری نائس، شی از ویری گڈ ایز اے وائف، شی از ویری کیئرنگ، ساری فیملی کی بہت کیئر کرتی ہیں. بانڈنگ کیا ہے، کیا خاص بات ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ ویری اسپیشل؟ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں جی ایسے رشتوں میں آپ کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ بہت کاؤنٹ کرتی ہے. وہی سب سے بڑا بانڈ ہوتی ہے، جب آپ ایک دوسرے کی کیئر کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ کیئرنگ انوائرمنٹ میں رہ رہے ہوتے ہیں، تو وہ کافی کاؤنٹ کرتا ہے، میٹر کرتا ہے لائف میں. پھر ان کے اور میرے تھوڑے شوق کٹھے تھے. مجھے خود بھی شاعری کا بہت شوق تھا. جب ہم پڑھتے تھے تو اس وقت محسن نقوی صاحب میرے بہت اچھے دوست تھے، نجم سبطین حسنی میرے بھائی بھی ہیں اور بڑے اچھے دوست ہیں، قتیل شفائی صاحب سے بہت اچھا تعلق. تو پھر جب ان سے شادی ہوئی تھی، یہ خود چونکہ بہت اچھی شاعر ہیں ماشاءاللہ، 3 4 5 کتابوں کی خالق ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی کافی ہمارا انٹریکشن اچھا رہا. اور پھر لائف میں آہستہ آہستہ بیوی اور ہسبینڈ کا ریلیشن میرا خیال ہے گریجولی بہتر ہو رہا ہوتا ہے، ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ ہوا؟ جی بالکل. غصہ بھی آتا ہے آپ کو؟ ہاں جی بہت. کن بات؟ کبھی کبھی تو اہمی تھوڑی سی باتوں میں آ رہا ہوتا ہے. غصہ کرنا میرا خیال وہ ایک نیچرل فینومینا ہے. ان کی کوئی خاص چیز ایسی ہے، ان کی شخصیت ایسی ہے کہ آپ کو کبھی دوسری شادی کا خیال نہیں آیا، یا ڈرتے ہوئے بھی؟ میرا خیال ڈرتے ہوئے نہیں آئے جی. بہت زیادہ اچھی بات ہے. وہ اب ایک شادی کے بعد بندے کو کافی ایکسپیرینس ہو جاتا ہے، اگر تھوڑی سی بھی ہو نا جی عقل ہو، تو پھر آپ سمجھتے ہیں یار ایک کی بھی بھگتا لی جائے تو بہت ہے، تو پھر لمبا کام تو بہت مشکل ہوتا ہے. اور پھر دوسری بات یہ، چونکہ میں نے ایز یو نو کہ ملٹی ٹیلنٹڈ ہے، تو پھر وہ دوسری کی کیا کرنی ہے، ایک ہی بہت کافی. کھانے پینے میں کیسی ہیں؟ یہ کک بہت اچھی ہیں. یہ اپنا آل کائنڈ آف ڈشز، چائنیز ہیں، کانٹیننٹل ہیں، کورین ہیں، جو بھی گھر میں یا بچے فرمائش کے شروع سے پہلے دن سے وہ ہمیشہ بہت اچھی کک کرتی ہیں. ایون دیسی کھانے، سیری پائے بنوا لیں یا کوئی کڑھائیاں بنوا لیں، بہت اچھا ٹیسٹ ہے، بہت مزہ کا کھانا بناتی ہیں آلویز.
ख़ुद भी अच्छी खाने की शौकीन है। क्या नाम है बेटे? मेरा नाम डॉक्टर राहिम महफूज। वैसियत एक वालदा की एक मसरूफ़ लाइफ वो गुजारती हैं। शी इज़ डॉक्टर इन केमिस्ट्री, बड़ी मसरूफ़ लाइफ है, हमने देखा है। आपके हकूक़ पूरे होते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह इस बात से बहुत खुशकिस्मत हैं कि मदर माँ बहुत अच्छी हैं, क्योंकि वो उन्होंने जिस तरह से चीज़ों को बैलेंस किया है, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ को, अपने घर मतलब घर में चीज़ों को, घर में सबको खाना मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है ये देख रही हैं, खाना आके बना रही हैं। डजंट मैटर कि अगर 3 बजे भी आती हैं तो आके मतलब पहले खाना बना तैयार करके जाएंगी, मतलब इन अ वे कि वो बहुत मतलब कंसर्न्ड हैं घर को लेके, और हर तरह से उन्होंने जिस तरह चीज़ों को बैलेंस किया है, लाइक हमें तो फ़ख्र है कि मतलब जिस तरह से वो चीज़ों को लेके चलती हैं। डॉक्टर साहब जी, आपने खुद पसंद किया अपने बेटे के लिए अपनी Yes, बहू I selected her. को? अभी तक आप मुतमईन हैं? Yes, I'm fully satisfied. She's very versatile. She's very caring. She takes full care about us, myself, my wife, and children, and looks after the home very well. बहुत अच्छा करती। She डॉक्टर महफूज फैसलाबाद के बड़े नॉन एजुकेशनिस्ट हैं, बहुत बड़े इंतज़ामी अफसर रहे हैं। जब फैसलाबाद डिवीज़न, सरगोदा डिवीज़न और पिंडी डिवीज़न का एक ही तालीमी बोर्ड होता था, सरगोदा तालीमी बोर्ड, उसके सेक्रेटरी थे। yes. बहुत खदमात हैं इनकी महकमा तालीम में, फैसलाबाद के लिए, सरगोदा डिवीज़न के लिए और सरगोदा बोर्ड के लिए। तो उन्होंने अपनी बहू को पसंद किया अपने बेटे के लिए, और वो आज भी मुतमईन हैं, खुश हैं और बहुत तारीफ़ कर रहे I'm हैं। fully satisfied. डॉक्टर साहब माशाल्लाह सारे आपसे खुश हैं। अब मुझे नहीं पता कि बस आपके मुंह पे खुश हैं या वैसे वाकई खुश हैं, लेकिन यकीनन जिस तरीके से उन्होंने कहा है सब दिल से खुश लगते हैं। तो मेरे लिए आप लेकिन- अपनी फैमिली के बारे में क्या कहें? जी, मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो कमेंट्स हैं वो अंकल के हैं कि जिन्होंने पसंद किया, जाहिर है कि सबसे ज़्यादा अगर वो खुश हैं तो फिर हाँ वो खुश हैं तो सब खुश हैं। अभी मेरी बेटी यहाँ पे नहीं है क्योंकि वो उसकी शादी हो गई तो वो अपने ससुराल में है, वरना ये कि मेरा ख्याल है बच्चे कम खुशहाल घराना वाली बात भी थी कि मुझे लोग पूछते थे कि जी आपने कैसे मैनेज कर लिया, घर भी और जॉब भी और सब किस तरह कर रही हैं। तो मेरा ख्याल है ये दोनों का 2 इयर्स का गैप था, तो दोनों इकट्ठे ही बड़े हो गए और फिर मुझे टाइम मिला कि मैंने अपनी एजुकेशन जो है वो फिर से स्टार्ट की। तो फिर मैंने जैसे बताया कि अंकल आंटी मेरे जो मदर इन लॉ फादर इन लॉ उनकी बहुत कोऑपरेशन है कि मैंने फिर से PhD की और 6 महीने घर से दूर रहना और घर चल रहा था, तो डॉक्टर साहब की बड़ी कंट्रीब्यूशन है। मेरा एग्ज़ाम हो रहा होता था और मैं नहीं खाना बना सकती थी तो मेरे लिए क्लब से खाना आ जाता था पेपर देने से पहले, तो ये सब बड़ी ब्लेसिंग्स हैं जी। और मैं जब गई तो राहिम 2nd ईयर में था, उसके दादा दादी ने इतनी उस पर मेहनत की, उसके एग्ज़ाम्स भी थे उन दिनों में, तो अभी माशाल्लाह ये डॉक्टर बन गया है। तो उनकी बहुत कंट्रीब्यूशन है बच्चों की एजुकेशन में भी और मेरी एजुकेशन में भी। आपके दिन का आगाज़ कितने बजे हो जाता है? वैसे तो नमाज के लिए उठते हैं और फिर उसके बाद सो जाते हैं, तो फिर डिपेंड्स के कई दफ़ा आपने लेक्चर प्रिपेयर करना है, कोई काम है तो फिर तो नहीं सोएंगे, और डिपेंड करता है कि जैसे 8:30-9 बजे तो आपको कॉलेज जाना है। तो अब जब बच्चे छोटे थे तो ज़रा ज़्यादा टफ़ रूटीन थी, ज़ाहिर है उनको स्कूल भेजना, तो उनके यूनिफॉर्म सब आयरन हुए हुए होने चाहिए, सुबह नाश्ता टाइम पे, उनके लंच बॉक्सेस होने चाहिए, वो ज़माना भी गुजारा। लेकिन जब वो बड़े हो जाते हैं तो फिर ज़ाहिर आप ज़रा रिलैक्स हो जाते हैं। तो ये है कि 7-8 बजे तो शुरू हो जाता है दिन। अच्छा, बड़ी सिलेक्टिव हैं डाइट पे या सब कुछ खा लेते हैं? नहीं, मैं जैसे अपनी पर्सनालिटी में वर्सेटाइल हूँ, ऐसे मुझे सब्जियाँ भी उतनी पसंद हैं, दालें भी उतनी पसंद हैं, और एवरीथिंग इज़ अल्लाह की सब नेमतों का शुक्र अदा करते हैं, सब फ्रूट्स पसंद हैं।
ایم فل کے بعد پھر آپ نے پی ایچ ڈی کی جی جی. اور نینو ٹیکنالوجی. آپ نے اس کے بارے میں لوگوں کو بتائیے. بہت سارے نوجوان تو شاید جانتے ہوں، لیکن بہت سے لوگ ہیں جو نہیں جانتے کہ یہ ٹیکنالوجی کیا ہے اور آپ کی اس میں کیا مہارت ہے. جی. اور پھر جو میڈیسن وغیرہ بھی آپ بناتی ہیں ہاں جی. وہ پوچھیں گے آپ سے، لیکن سٹارٹ میں پی ایچ ڈی کے بارے میں. جی، جیسے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ایم فل میں پھر مجھے ریسرچ میں کافی زیادہ انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا، تو اور تب ہی میں نے کچھ نینو مٹیریلس پہ کام کیا. تو یہ پتہ چلا کہ نینو ٹیکنالوجی جو ہے ایک وہ موسٹ ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے. آلدو اب جو ایڈوانس کنٹریز ہیں وہ تو اس سے آگے فیمٹو پہ جا چکے ہیں، لیکن بہرحال ہم ابھی نینو ٹیکنالوجی ہی ہمارے لیے کافی نئی ہے. گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار ویمن پیپلز کالونی نمبر 2 پہنچے ہیں. یہاں ایچ او ڈی ہیں کیمسٹری کی میڈم. آئیے. جی، ہم پرنسپل آفس میں موجود ہیں اور پرنسپل صاحبہ روبینہ ناز صاحبہ موجود ہیں، وائس پرنسپل ہیں افشاں سعید صاحبہ. ایک بچی ہیں جنہوں نے تھیسس کیا ہے میڈم کی پوئٹری پر، بینش مقبول، اور ان کے ساتھ ساتھ پاکستان کے مایہ ناز شاعر، بہت بڑے شاعر جن کی شاعری کا میں ذاتی طور پر بڑا مداح ہوں، نصرت صدیقی صاحب، وہ بھی موجود ہیں. ہم ان کے ویوز سنتے ہیں، بہت ریلیونٹ ہیں. بہت عرصے سے میڈم کو سب جانتے ہیں، ان کی شاعری کو، ان کی شخصیت کو. ہم اس پر ان کا تبصرہ لیں گے. میڈم پرنسپل صاحبہ، آپ تو مسز چنگیز خان کاکڑ بھی ہیں جی جی اور ماشاءاللہ اس ادارے کی ہیڈ ہیں. جی. کچھ کہیے کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ امبرین رفیق صاحبہ بحیثیت ایک شاعرہ، بحیثیت ایک استاد اور ایک شعبے کی سربراہ ہونے کے ناطے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب مسز امبرین اشر کے میرے کالج میں آرڈرز ہوئے ایز اے کیمسٹری ہیڈ آف دی کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کے، تو آپ یقین کیجئے گا کہ کوئی شہر کا ایسا کالج نہیں تھا جس نے مجھے مبارکباد نہ دی جی، کہ آپ کے پاس ایک بہت بہت ٹیلنٹڈ ٹیچر آیا ہے اور وہ ہر چیز میں حرفن مولا ہے. کہ آپ فنکشن لے لیں، پوئٹری لے لیں، اپنے ڈپارٹمنٹ کے کوئی جو ہے کوئی بھی کام کے حوالے سے، تھیسس کے حوالے سے، لیبارٹری کے حوالے سے، آپ کی کلینینس کے حوالے سے. پھر انہی کے دور میں ہم نے ایک کلین اینڈ گرین پاکستان کے حوالے سے ایک فنکشن کیا جو کہ ہمارا بہت بہت زیادہ پاپولر ہوا. وائس پرنسپل صاحبہ ہیں افشاں سعید. فارسی پہ بڑا عبور ہے ان کو، بڑی حکمت و دانائی کی باتیں کرتی ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ امبرین رفیق صاحبہ کے بارے میں وہ کیا کہتی ہیں. انسان کی تمام خوبیوں کا، بہت سی خوبیوں کا اور خامیوں کا اندازہ تب بھی آپ کے سامنے آشکار ہوتا ہے جب آپ کسی کے ساتھ سفر کرتے ہیں. تو ان کے ساتھ ان کی بیٹی بھی ہمراہ تھی اور ہم لوگوں نے مری کا ایک ٹور کیا تھا جس میں یہ ہمارے ہم رکاب تھیں، ہمارے ساتھ تھیں. بہت ہمبل، بہت نرم ہو اور اپنے کام سے کام رکھنے والی خاتون ہیں یہ. بینش مقبول جنہوں نے تھیسس کیا ہے میڈم کی پوئٹری پر، ان سے بھی کچھ جانتے ہیں کہ تھیسس کے دوران وہ کس نتیجے پر پہنچیں کہ میڈم امبرین رفیق ہیں کیا. پلیز. دن رات کی پرواہ کیے بغیر میں نے رات کو 10 بجے میسیج کیا ہے، 1 بجے میسیج کیا ہے، انہوں نے مجھے رسپانس دیا ہے. اور اگر آج میرا تھیسس مکمل ہوا ہے تو اس میں میم امبرین کا بہت بڑا ہاتھ ہے. ان کی شخصیت کی بات کی جائے تو وہ ایک سید گھرانے سے تعلق رکھتی ہیں، لیکن لبرلزم ہے ان کی. شاعری دیکھی جائے تو شاعری میں پھول، پتجھڑ، سڑکیں ہر جگہ نظر آتی ہیں. نصرت صدیقی صاحب، آپ کہیے گا کچھ. ڈاکٹر امبرین اشر غالباً 1994 میں فیصل آباد تشریف لائیں اور اس کے بعد یہیں کی ہو رہی. سائنس سے تعلق ہونے کے باوجود اردو ادب سے ان کا لگاؤ برقرار رہا اور اردو شاعری میں
انہوں نے 4 کتابیں غالباً لکھی جو منصۂ شہود پر آ چکی ہیں. خوبصورت شاعری ہے، ہر شعر میں نسانی حسن اور خوشبو نظر آتی ہے. ڈاکٹر امبرین اشر صاحبہ کے بارے میں یہ کہتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کروں گا کہ فیصل آباد میں نسائی ادب کے حوالے سے جتنی بھی شاعرات ہمارے سامنے آتی ہیں ان میں ڈاکٹر صاحبہ کا جو کلام ہے مجھے بہت ممتاز لگتا ہے. انہوں نے جب ان کی پہلی کتاب جو کہ شادی سے پہلے ہی میں نے خواب آزاد کیے آئی تو اس وقت ہی میرا ان سے پہلا تعارف جو تھا لاہور میں ہی ہو گیا تھا. ان کی شادی کے بعد جو 3 کتابیں آئیں ان میں بھی ان کی شاعری کے جو میں نے رنگ دیکھا وہ فیصل آباد کی شاعرات سے قدرے مختلف تھا. زندگی سے نظر ملائی تو روشنی 400 دکھائی دی. یہ وہ پہلا شعر تھا جو امبرین اشر نے کہا. امبرین رفیق اب امبرین اشر. بہت خوبصورت شعر. اس شعر کی خالق سے بات کرتے ہیں. کہیے گا جی آپ میں یہ شعری ذوق پیدا کب ہوا، کب محسوس ہوا کہ آپ اصل میں آپ ایک شاعرہ ہیں؟ آئی تھنک کہ اسکول کا زمانہ تھا. 8ویں 9ویں کلاس میں آپ کو پتہ ہے کہ شاعری پڑھائی جاتی ہے اور 9th 10th میں بھی ہم پڑھتے تھے جو شاعروں کو پڑھا زیادہ. اور پھر ایک یہ تھا کہ گھر میں ماحول ایسا تھا کہ مطالعہ کو بہت امپورٹنس دی جاتی تھی. میرے فادر ہمیں ہمیشہ لائبریری سے، کیونکہ میرا تعلق بیسیکلی لاہور سے ہے تو قائد اعظم لائبریری سے ہمارے گھر باقاعدگی سے کتابیں آتی تھیں اور ہم وہ پڑھتے تھے. ہفتے کے بعد ہمیں وہ مکمل کر کے واپس بھیجنی ہوتی تھی تو جن میں شاعری کی کتابیں بھی آتی تھیں. اور اگر یہ دیکھا جائے کہ جینیٹیکلی یہ انڈیوس بھی ہوا میرے اندر، کیونکہ میرے فادر بھی پنجابی میں شاعری کرتے تھے. وہ تصوف پہ لکھتے ہیں، قرآن پہ ریسرچ کرتے ہیں، لیکن ان کی شاعری کی کتاب بھی ہے. تو آئی تھنک کہ وہ جینز میں تھا کچھ ایسا. بحیثیت استاد آپ کے کولیگز تشریف فرما ہیں، پرنسپل صاحب ہیں، وائس پرنسپل صاحبہ، دیگر بھی آپ کے ادھر کولیگز جن کے ساتھ آپ کام کر رہی ہیں، تو ٹیچر کے طور پر آپ کو کیسا لگتا ہے پڑھانا، بحیثیت ایک استاد ہونا کیسا لگتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی جو طبیعت ہوتی ہے اس کے مطابق آپ کے لیے شاید راستے بناتے چلے جاتے ہیں. جب میں نے ایم ایس سی کی تو اس کے بعد یہ تھا کہ جاب میں آنا ہے اور اردو سائنس بورڈ میں بھی مجھے آفر کی گئی، کیونکہ الحمدللہ رائٹنگ سکلز بھی اچھے تھے، اسی لیے میں نے سائنس کی کتابیں بھی لکھنی شروع کیں. انہوں نے بھی مجھے جاب آفر کی، لیکن پھر گیریزن کالج سے آفر آئی تو ٹیچنگ میں انٹر ہو گئے ایک طرح سے. لیکن یہ میں نہیں کہوں گی کہ مجھے کوئی بچپن سے شوق تھا ٹیچر بننے کا. آپ نے دیکھا ہی ایسا کوئی کہتا بھی نہیں ہے سب کو ڈاکٹر انجینئر بننے کا شوق ہوتا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ میں نے میڈیکل خود چھوڑا تھا کیونکہ میں ڈاکٹر بننا نہیں چاہتی تھی. میں بیسیکلی میرے اندر ایک آرٹسٹ تھا تو میں نے اپنے پیرنٹس کو کہا کہ مجھے NCA میں بھیج دیں. میں پینٹنگز بناتی تھی، شاعری کرتی تھی اور یہ چیزیں مجھے اٹریکٹ کرتی تھیں. نثر بھی کسی حد تک، لیکن شاعری زیادہ اور پینٹنگ، 2 چیزوں کا مجھے بہت شوق تھا. انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن GC یونیورسٹی فیصل آباد پہنچے ہیں جہاں ٹیچرز کے فن پاروں کی نمائش ہے. آئیے آپ کو دکھائیں. یہ انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن GC یونیورسٹی فیصل آباد میں ہم موجود ہیں اور یہاں شعبہ کی سابق سربراہ ہیں، بہت زبردست آرٹسٹ اور فن بھر میں ان کا نام ہے محترمہ تہمینہ افضل صاحبہ. یہاں کی استاد ہیں، بڑے سینئر، اور ان کی پینٹنگز ایک زمانہ مترف ہے ان کی صلاحیتوں کا. ان سے بات کریں گے. شہر کی ایک ہردل عزیز خاتون حاجرہ تبسم صاحبہ، بڑی پیغام ایک لیڈی ہیں
ان سے بات ہوگی. اور ایک بڑی کریٹو رائٹر ہیں شازیہ شریف صاحبہ, ان کی باتیں محترمہ امبرین ارشد صاحبہ. ان کی جو نیچر ہے, میں نے ان میں ملٹی ڈائمینشنل چیزیں دیکھی ہیں کہ یہ سائنٹسٹ بھی ہیں اور اس کے علاوہ یہ بہت اچھی استاد ہیں, اور اس کے علاوہ رائٹر آپ نے دیکھا ان کی بکس بھی ہیں, اور جو سب سے اچھی بات ہے بہت اچھی دوست ہیں. اور بہت ان میں جو ان کی نیچر ہے وہ اس طرح کی ہے کہ بہت دھیمی مزاج, بات سننے والی, کوپریشن, بہت کوپریٹیو ہیں. کئی ایسے معاملات ہوئے ہیں کہ جہاں پہ میں نے ان سے بات چیت کی ہے, کچھ شیئرنگ کی ہے, تو ان کی میرے ساتھ بڑی اچھی کوپریشن رہی ہے, شیئرنگ رہی ہے. حاضرہ تبسم صاحبہ, آپ کی دوست, بہت معروف شاعرہ, زبردست شاعرہ, اور ایک اچھی استاد اور ایک سائنٹسٹ. بہت شکریہ آپ کا, آپ تشریف لائے, اور آپ نے واقعی ایک ایسی انسان کو آج اپنے پروگرام میں شامل کیا ہے کہ ہم شروع میں یہ سنتے تھے جب بچپن میں کہ اچھا جی اب بچے نے 8 گریڈ تک پڑھ لیا ہے, اب وہ سائنس رکھے گا یا آرٹس, یا لٹریچر پڑھے گا یا کمپیوٹر سائنسز. تو جب امبرین سے ملاقات ہوئی بہت پہلے, تو لگا کہ سائنس, آرٹس, لٹریچر سب کچھ اکٹھا ہو کے ایک ہی پرسنالٹی کو ڈیولپ کر گیا, اور اتنا اچھا لگا ان سے مل کے کہ اس کے بعد پھر ہم علیحدہ نہیں ہوئے. اور یہ جو ہماری دوستی ہے بہت سارے سالوں پہ محیط ہے, اور ہمیشہ ہی بہت ہی سافٹ سا ایک اسمائلی فیس ہمارے سامنے آتا ہے, اور اگر کوئی ٹینشن ہوتی بھی ہے تو بھول جاتے ہیں ہم ایک دوسرے کو دیکھ کے. جی, امرین کے لیے ایک پہلے نظم. تم جس خواب میں آنکھیں کھولو اس کا روپ امر, تم جس خواب میں آنکھیں کھولو اس کا روپ امر, تم جس رنگ کا کپڑا پہنو وہ موسم کا رنگ, تم جس پھول کو ہنس کر دیکھو کبھی نہ وہ مرجھائے, تم جس پھول کو ہنس کر دیکھو کبھی نہ وہ مرجھائے, تم جس حرف پہ انگلی رکھ دو وہ روشن ہو جائے. ایک بہت ہی مکمل شخصیت. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ خواتین جو مردوں کے شانہ بشانہ زندگی کی دوڑ میں ہیں وہ ادھوری خواتین ہوتی ہیں, کہیں ادھوری بیوی, کہیں ادھوری ماں, کہیں سسرال کو گلے. لیکن میں نے امرین کو ہمیشہ اپنے تمام کریکٹرز پوری دیانتداری سے نبھاتے ہوئے دیکھا ہے, اور یہ بہت کم خواتین ایسی ہوتی ہیں, اور مجھے ان کی یہ کوالٹی بہت اچھی لگتی ہے. ان کے لیے بہت سی دعائیں, یہ واقعی اس عزت کی قابل ہیں جو خدا نے ان کو دی ہوئی ہے. تھینک یو. میڈم, آپ اپنی دوستوں کے بارے میں کچھ کہیے گا. میں تو کہوں گی کہ اس سے زیادہ خوش قسمتی کیا ہوگی کہ ایسے دوست آپ کے ساتھ ہوں. تو آپ سب کے ورڈز میرے لیے بہت بہت میننگ فل ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ ہم دکھ سکھ سب میں ہمیشہ ساتھ ہوتے ہیں. میرے ہسبینڈ ہاسپٹلائز ہوئے تو ہم سے پہلے حاجرہ وہاں تھیں, تو آپ کیسے بھول سکتے ہیں. ایسے ہی تہمینہ کے ساتھ بھی ایسے انسیڈنٹس ہوئے کہ ہم ان کے ساتھ تھے, اور میرا خیال ہے کہ ایک قیمتی ترین اثاثہ جو ہے وہ آپ کے دوست ہوتے ہیں. تو آپ نے جو کچھ بھی میرے لیے کہا وہ میرے لیے باعث صد احترام ہے. اور شازیہ, آپ نے جو نظم پڑھی اس کے لیے بھی میں بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ میرے بارے میں ایسے ویوز رکھتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ اس دوستی کو قائم رکھے, ہم ہمیشہ ساتھ رہیں.
इसराइल यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट ऑफ क्लिनिकल मेडिसिन एंड सर्जरी पहुँचे हैं। यहाँ डॉक्टर अशर महफूज से मिलेंगे। इस डिपार्टमेंट में बहुत सालों से रिसर्च कर रही हैं मैडम अम्बरीन साहबा। डॉक्टर अम्बरीन अशर न सिर्फ एक उस्ताद हैं, एक शायरा हैं, एक साइंटिस्ट भी हैं। इनकी जो साइंसी कारनामे हैं और साइंस के मैदान में इनकी जो अचीवमेंट्स हैं, किस तरीके से वो रोल अदा कर रही हैं अपनी, अब तक क्या क्या किया है, कुछ इनकी ज़ुबानी सुनते हैं और फिर इनके हस्बैंड डॉक्टर अशर से जानते हैं। डॉक्टर साहब कहिएगा, हमारे व्यूअर्स को बताइए कि बेसिकली ये है क्या नैनो टेक्नोलॉजी, और जो मेडिसिन आप बना रही हैं उसका क्या यूज़ है, क्या तजर्बात किए और मुस्तक़बिल में क्या इम्कानात हैं कि बड़े पैमाने पर इंसानियत का और जानवरों का किस तरह से फ़ायदा हो सकता है? जी, पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि नैनो टेक्नोलॉजी का क्या मतलब है। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें हम ऐसे ज़रात का इस्तेमाल करते हैं जो बहुत ही छोटे साइज़ के हैं। यानी आपने खुर्दबीनी तो सुना होगा, वो माइक्रो लेवल तक भी चले जाते हैं, लेकिन ये उससे भी बहुत छोटे हैं। 10 रेज़ पर यानी कि 1 बिलियंथ ऑफ अ मीटर, इतना छोटा ज़रा जिसको आप कहेंगे कि उन ज़रात को हम बनाते हैं और उसके बनाने के मुख्तलिफ़ तरीके हैं। ये तो बात थोड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन जब हम वो ज़रात बना लेते हैं तो हमें इनको कैरेक्टराइज़ करना पड़ता है। यानी वी हैव टू बी श्योर कि ये जो हमने बनाए हैं ज़रात वो वाकई उस लेवल के हैं। तो ऐसे मटेरियल्स पे काम करना मेरी पीएचडी का थीसिस था, टेलरिंग ऑफ नैनो मटेरियल्स। तो मैंने मेटल ऑक्साइड्स बनाए, और आम ज़बान में हम ये कहेंगे कि हम जो धातुओं के कुछ ऐसे ऑक्साइड्स बनाते थे जिनकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, और मेरा काम था पानी साफ़ करने पे, वाटर ट्रीटमेंट पे। लेकिन मुझे चूँकि रिसर्च का शौक़ था, इसलिए मैं रातों को बैठ के पढ़ती थी कि इनसे और क्या काम लिया जा सकता है। तो फिर मैंने देखा कि ये ज़ख्मों को ठीक करने में इनका बहुत बड़ा रोल है, और चाहे किसी भी तरह का ज़ख्म हो, जैसे बर्न वुंड्स हैं या एक्सीडेंटल वुंड्स हैं या सर्जिकल वुंड्स हैं। तो फिर हस्बैंड मेरे जो हैं वो वेटनरी डिपार्टमेंट में होते हैं, मैंने उनसे डिस्कस किया कि हम इस पे कुछ थीसिस कराते हैं। तो एमफिल के स्टूडेंट्स हमने प्रोड्यूस करने शुरू किए, और 2015 से हम रैबिट्स पे और रैट्स पे एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं। तो हमने मुख्तलिफ़ तरह के ज़ख़म जो हैं उन पे ये नैनो मटीरियल्स को अप्लाई करके देखा, और हमने देखा कि इनके इतने मिरेक्युलस रिज़ल्ट्स हैं कि डॉक्टर्स भी हैरान थे। डॉक्टर अशर से जानते हैं, वो हस्बैंड हैं डॉक्टर अम्बरीन के, और इस शोबे में खिदमात बहुत तवील अरसा से दे रहे हैं। वो इस बारे में क्या कहते हैं? सर, मैं ना जी वेटनरी प्रोफेशन में जॉब करता हूँ यहाँ पे वेटनरी डिपार्टमेंट में, और तकरीबन पिछले कुछ 30-32 साल से सारा दिन रात मेरा ट्रीटमेंट, एनिमल्स की ट्रीटमेंट के सिलसिले में था। कभी कभी हमें भी इस तरह की बड़ी मुश्किलात आती थी कि कुछ ऐसे सीरियस पेशेंट्स आ जाते थे जिसके लिए हेल्पलेस फील करते थे। तो अल्लाह के फजलो करम से डॉक्टर साहबा जो हैं ये चूँकि नैनो टेक्नोलॉजी पे काम कर रही थी, तो इनके साथ डिस्कस करते करते हमें फिर ये आइडिया आया कि हम इसकी कोई ऑइंटमेंट बनाएं या इसको इस्तेमाल करके देखें। थोड़ी सी फैसिलिटी हमें ये मिल गई कि मेरे डिपार्टमेंट में मेरे पास चूँकि एनिमल्स क्लिनिक पे यहाँ पे हॉस्पिटल में बेशुमार आते रहते थे, और थोड़ा फ्री हैंड मिल गया हमें उनके साथ काम करने के लिए। फिर जब उसको लगा के देखा तो बहुत उसके ज़बरदस्त बड़े आला रिज़ल्ट थे। फिर उसको हमने बाकायदा तौर पे प्लान किया कि हम इसको एक ऑइंटमेंट की शक्ल में लेके आएँ, स्प्रे की शक्ल में लेके आएँ। फिर उस सिलसिले में मेरे कोलीग्स बहुत अच्छे हैं, डॉक्टर असद थे, डॉक्टर इमाद थी, डॉक्टर मिसबा, डॉक्टर एजाज सलीम, साकिब साहब, पूरा डिपार्टमेंट, ऑल ऑफ देम दे आर वेरी गुड। तो फिर सब लोगों ने कोऑपरेट बहुत किया। फिर हमने मुख्तलिफ़ लोगों को एमफिल उसमें करवाया। तकरीबन अब तक हम मोर दैन 25 to 26 एमफिल प्रोड्यूस कर चुके हैं इसमें। डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो बाज़ बात हॉस्पिटल में हम देखते हैं ऐसे केसेस आते हैं 70% बर्न, 60% बर्न, 40% बर्न। ये जो बर्न केसेस हैं इसमें हेल्पफुल हो सकते हैं?
डोगर साहब ये बहुत अच्छी ऑइंटमेंट है जी उस बर्न केसेस के लिए. पहले हम ऑइंटमेंट बनाते थे, फिर हम चूँकि बर्न वाले केसेस को हाथ लगाना जो इतना अच्छा नहीं होता, फिर उसी को मद्देनज़र रखते हुए हमने स्प्रे बनाया. और हम अपने तौर पर और कुछ जो डॉक्टर्स हमें केसेस रेफ़र करते रहते हैं, मेरे ख्याल बर्न वाले भी 100-150 केसेस ऐसे हैं जो बहुत बुरी कंडीशन में थे. उनमें कुछ एनिमल्स भी थे और ज़्यादा ह्यूमंस जो पर्सनल रिलेशंस की वजह से डॉक्टर साहब ने जिन्हें पता था कि हम ये काम कर रहे हैं और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की भेजो, फिर उन्होंने एक के बाद दूसरा, और वो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं. वहाँ पे निशान भी नहीं रहता उसका ज़ख्म का, माशाल्लाह. डॉक्टर असद मंजूर तशरीफ़ रखते हैं, कुछ बातें उनकी भी. डॉक्टर साहब बताइएगा, आप इस सारी साइंस को किस तरह से देखते हैं? जी, मैं थोड़ा सा ये ऐड करना चाहूँगा कि हम ब्लेस्ड हैं कि मैम जो हैं वो हमारे पास सर के रेफरेंस से आई. तो मैं चूँकि यहाँ पे पिछले 11-12 साल से सर्जरी पढ़ा रहा हूँ. डॉक्टर अम्बरीन साहबा के बारे में कुछ कहिएगा. ये आपकी रिसर्च एसोसिएट हैं, आपके साथ मिलकर कर रही हैं. जी बिल्कुल, क्योंकि इनका रोल कैसा होता है और इनका क्या हिस्सा है इस सारे काम में? हमारे देखें जी, हर जो आप कह लें कि टीम का एक कैप्टन होता है, तो हम कहेंगे कि लीडिंग रोल तो इनका ही है, क्योंकि पहली चीज़ तो ये कि आइडिया इनका था. फिर नैनो पार्टिकल्स की अगर हम प्रोडक्शन की बात करें, नैनो पार्टिकल्स गेन करने की बात करें, तो वो भी हम इनसे ही लेते हैं. जो भी हम रिसर्च प्लान करते हैं उसमें इनका जो क्या उसको कहना चाहिए मेंटल कैलिबर है वो भी हम यूज़ करते हैं. हमें ये गाइड करती हैं कि नहीं ये पैरामीटर डाल लें, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा. और डेफिनेटली फिर हमारी टीम मेंबर हैं तो हम इनको अपने जो थीसिस कमेटी है उसमें भी डालते हैं. डॉक्टर एजाज सलीम वो भी PhD डॉक्टर हैं, कुछ गुफ्तगू की. हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि हमारी टीम मेंबर में जो डॉक्टर अम्बरीन अशर का रोल है कि उन्होंने हमें ऐसा आइडिया दिया नैनो टेक्नोलॉजी का, जिससे हमने इनको जानवरों में, लेबॉर्ट्री एनिमल में इस्तेमाल करवाया और उसके बाद ह्यूमन मॉडल में हमने उसको इस्तेमाल करवाया. और उसके हमें मार्वलस जो रिज़ल्ट्स हैं वो मिले हैं, जिसकी बदौलत हम ये कह सकते हैं कि अब जो कैंसर के पेशेंट हैं हम उनको भी ट्रीट कर रहे हैं, डायबिटीज़ के जो पेशेंट हैं उनको भी ट्रीट कर रहे हैं. डॉक्टर अम्बरीन अशर के साथ मैं उनकी एक टीम का मेंबर हूं और मैं जो जानवरों के अंदर सोजिश हवाना हो जाती है उसके ऊपर काम कर रहा हूं. तो बहुत सारा काम हम लोग कर चुके थे, लेकिन डॉक्टर अम्बरीन अशर के साथ जब हमारा इंटरेक्शन हुआ तो इन्होंने नैनो टेक्नोलॉजी पे हमें बताया, तो हमने उस नैनो टेक्नोलॉजी को जानवरों की सोजिश हवाना को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया. ये एक नॉन एंटीबायोटिक प्रिपरेशन है. एक IT एक्सपर्ट की तरफ आए हैं. ये CEO रहे हैं किसी कंपनी के. इनकी डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, इनकी टांग का इशू था और फिर डॉक्टर अम्बरीन ने इनका इलाज किया. इतनी बड़ी बात, वो ठीक हो गए. उनसे मिलते हैं, जानते हैं कि ये नैनो टेक्नोलॉजी के ज़रिए जो इलाज कर रही हैं डॉक्टर साहबा, ये कैसा है. जी, राशिद साहब मौजूद हैं हमारे साथ. उनसे जानते हैं कि इतनी खौफनाक किस्म की सूरत हाल से ये किस तरह निकले कि इनकी टांग इतनी ज़्यादा ख़राब थी, इतने गहरे ज़ख्म थे कि डॉक्टर एक तरह का जवाब दे चुके थे. सब डॉक्टर जवाब दे दिए. सब क्या था, कैसे ठीक हुआ? राशिद साहब. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राशिद है और मैं सेप्टिसीमिया का मरीज़ था. डायबिटीज़ के साथ सेप्टिसीमिया में जा चुका हुआ था. और ज़फ़र साहब सूरत हाल ये थी उस वक़्त जिस वक़्त मेरा ये सारे का सारा सिलसिला हुआ है कि डॉक्टर मुझे जवाब दे चुके हुए थे. एलाइड हॉस्पिटल के डॉक्टर्स जवाब, फैसलाबाद के डॉक्टर्स जो थे मोस्टली वो सब जवाब दे चुके हुए थे. तो फैसल हॉस्पिटल के अंदर उन लोगों ने मुझे जो है एडमिट किया और मेरी जो है ना इसका ऑपरेट हुआ टांग का. मैं आपको टांग दिखा सकता हूँ, यहाँ से मेरी टांग काटी गई और उसके बाद ये थाई के ऊपर भी कट है. तो ये जो है ना ऑपरेशन के बाद ज़ख़म मेरा मज़ीद बिगड़ता गया और सूरत ये हो गई हुई थी कि डॉक्टर्स ने मुकम्मल तौर पे जवाब दे दिया था और वो दिन काउंट कर रहे थे. लेकिन जब से हमने डॉक्टर अम्बरीन की मेडिसिन यूज़ की है नैनो, वो उसने नैनो होने के बावजूद
جو ہے نا بڑی چھوٹی سی کوانٹٹی کے اندر وہ بالکل ہی نینو سائز کی ہے اٹ سیلف بھی, لیکن اس کے بڑے میجیکل قسم کے جو ہے نا وہ رزلٹ سامنے آئے. ڈاکٹر امبرین اشر, آپ یہ بتائیے کہ مستقبل کی کیا پلاننگ ہے آپ کی, ذاتی زندگی کے حوالے سے اور اپنے پروفیشن کے حوالے سے؟ جی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت اور زندگی دے, تو میرا خیال ہے کہ ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے. تو میری پلاننگ ابھی ریسرچ کے پوائنٹ آف ویو سے میں نے بہت کچھ سوچا ہے, بڑے خواب ہیں اور بڑے آبجیکٹیوز ہیں میرے. تو پی ایچ ڈی تقریباً 5 پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس میرے ساتھ کام کر رہے ہیں, اور ہم ڈائبٹیز پہ کام کر رہے ہیں, اور ڈائبٹیز کی کیور کے لیے بھی ہم کچھ نینو مٹیریلز ہیں وہ ڈیزائن کر رہے ہیں. ڈرگس ڈیزائننگ پہ کام ہو رہا ہے, اور اس کے بعد ہم فرٹیلیٹی پہ بھی کام کر رہے ہیں, میل اینڈ فیمیل فرٹیلیٹی پہ. تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو نینو مٹیریلز ہیں یہ ہائیلی پوٹینشیل مٹیریلز ہیں, اور ان کے بہت ہی اچھے فیوچر پراسپیکٹس ہیں. جی میڈم کا آئس کریم کھانے کو جی چاہتا ہے, اور آفر کی ہے آئس کریم کی آفر کون ٹھکرا سکتا ہے؟ آخر میں ہمارے ویورز کے لیے کوئی پیغام نوجوان نسل کے لیے خاص طور پہ کہ جو ان کو موٹیویٹ کرے کہ اگر وہ کچھ کرنا چاہیں تو کوئی راستہ نہیں ان کا روک سکتا؟ بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور میں تو ہمیشہ موٹیویشن دیتی ہوں کہ ایک ہوپ ہونی چاہیے. سب سے زیادہ جو میں نے دیکھا ہے کہ کچھ ملکی حالات کی وجہ سے ہماری جو یوتھ ہے وہ بڑی ڈس اپوائنٹڈ ہے, تو ان کو ایک پراپر اورینٹیشن کی ضرورت ہے کہ ان کے دماغ میں یہ چیز فکس ہو جائے کہ اگر وہ محنت کریں گے تو اس کا صلہ اس کو ضرور ملے گا, اور محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی. اگر وہ آج محنت کریں گے تو کل ضرور پھل پائیں گے. تھینک یو ویری مچ. محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی, اگر نوجوان نسل محنت کرے تو اس کو اس کا صلہ ضرور ملے گا. یہ تھی ڈاکٹر امبرین اشر, ایک زبردست شاعرہ, ایک استاد, پی ایچ ڈی ہیں کیمسٹری میں, ایک سائنٹسٹ ہیں. آج ان کے ساتھ ہم نے پورا دن گزارا. آپ نے ان کی ایکٹیویٹیز دیکھی, ان کے خیالات سنے, ان کی باتیں سنی, ان کی پسند ناپسند کے بارے میں جانا. یقیناً پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.